अस्सलाम वालेकुम। आज गुफ्तगू करेंगे ईरानी सदर के हालिया दौरा पाकिस्तान के हवाले से, जिसको लेकर पाकिस्तानी मीडिया में ये बात काफ़ी गर्म है कि जब से ईरानी सदर ने पाकिस्तान का दौरा किया तो अमरीका की तरफ से तजारती पाबंदियों के हवाले से और ख़ुसूसी तौर पर गैस पाइपलाइन को लेकर एक बात फिर ये बात छिड़ी गई है कि पाकिस्तान को मुश्किलात का या इक़्तिसादी पाबंदियों का सामना करना पड़ेगा। अव्वल तो हम मुसलसल ये बात कहते रहे हैं मुख्तलिफ प्लेटफार्म से कि अमेरिका की जो ईरान के हवाले से पाबंदियां हैं वो शुरू से तिजारती थी ही नहीं। ऐसा मुल्क है जो कई सालों से असलहे की पाबंदी की जद में है। अलबत्ता बलूचिस्तान के पस मंज़र को लेकर पाकिस्तानी मीडिया और इस्टेब्लिशमेंट ने मुसलसल ये प्रोपेगेंडा किया है और करते रहे हैं कि चूँकि बलूचिस्तान और बलूच रिहाइश पजीर जो बॉर्डर्स हैं ईरान के साथ, उनके साथ तजारत इसलिए नहीं हो पाती कि वो अमेरिका या दीगर ममालिक की तरफ तजारती पाबंदियाँ मौजूद हैं। हालिया के इंटरव्यू में न्यूज़ चैनल पे जनाब डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब कह रहे हैं, हमें सैंक्शंस की जद में नहीं आते, बल्कि मैं तो यहाँ तक कहता हूँ कि हम अगर ईरान से गैस पाइपलाइन लें वो भी सैंक्शन की जद में नहीं आती, क्योंकि आलमी कानून है। तो शाहिद हसन साहब कह रहे हैं कि तजारत के हवाले से कभी तो कोई पाबंदी थी नहीं, लेकिन हम देखते हैं कि अगर बलूचिस्तान की हम बात करते हैं तो इधर जितने कॉम्प्रेस्ट पार्टियां रही हैं माजी में, जो वज़ीर-ए-आला भी रहे, लेकिन उनकी तरफ से भी एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से किया गया इस प्रोपेगेंडे को हवा दी गई कि बलूचिस्तान में बॉर्डर ट्रेड इसलिए नहीं हो पाता कि अमेरिका और दीगर जो ममालिक हैं ईरान के ख़िलाफ़ उनकी पाबंदियां हैं। लेकिन इसकी दूसरी तरफ हम देखते आ रहे हैं कि जब भी ईरान में कोई इशू आया है, इंसानी सानिया या हलमिया ने जन्म लिया या ज़िलज़िले आए, तो अमेरिका और बाकी यूरोपी जितने ममालिक हैं जो अमूमन अमेरिका ईरान के ख़िलाफ़ समझे जाते हैं, उन्होंने ख़ुद ईरान को ऑफ़र दी है कि वो इंसानी हमदर्दी के तौर पर इनकी मदद करना चाहते हैं। तो इस लिहाज से दुनिया में क़वानीन मौजूद हैं कि जो बॉर्डर एरिया पे रहने वाले लोग हैं 300 किलोमीटर के इस तरफ या उस तरफ वो फ्री ट्रेड कर सकते हैं, लेकिन बलूचिस्तान में आके इसको करने मुसलसल नहीं दिया गया। इसी हवाले से बात कर रही हैं मलिया लोधी, जो 2 दफ़ा पाकिस्तान के अमेरिका में सफ़ीर रही हैं और अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूबीन भी रही है। आइए सुनते हैं कि वो इस हवाले से क्या कह रही है। देखिए, तजारत पे तो कोई सैंक्शंस नहीं है किसी की तरफ से भी, ना अमेरिका की तरफ से ना किसी और मगरबी इदारे की तरफ से, तो तजारत में तो कोई रुकावट नहीं है। इस बात को आगे लेकर चलते हैं। जब हमने ये सुना कि मुख्तलिफ़ हवाले से जो दलील हमारे पास हैं वो ये साबित करती हैं कि कभी ईरान के साथ या पाकिस्तान के साथ तजारती पाबंदियाँ थी ही नहीं, तो ये एक अहम सवाल है कि हमारे जो चैम्बर्स हैं जो बलूचिस्तान में तजारत के हवाले से काम कर रहे हैं, इक़्तिसादी फोरम हैं, जो हमारी पार्टियाँ रही हैं कॉम्प्रेस, तो इसको छुपाती क्यों रही हैं। लेकिन एक बात है कि अमेरिका किन नुकात को लेकर पाकिस्तान के हवाले से हमेशा कॉन्शियस रहा है और संजीदगी का उसने मुज़ाहरा किया है। इस हवाले से गुफ्तगू कर रहे हैं हनीस कमाल खान साहब, जो पाकिस्तान सिक्योरिटी फोरम के नाम से एक चैनल चलाते हैं। आइए देखते हैं वो क्या कहते हैं। पाकिस्तान और ईरान एक जॉइंट नेवल एक्सरसाइज कर रहे हैं स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज के अंदर। जो पाकिस्तान ने शिप्स भेजे हैं वो 2 शिप्स भेजे हैं, एक तो पीएनएस मददगार भेजा है और दूसरा जो शिप भेजा है वो जोब के नाम से है। और ये सब चीजें जो है वो ईरान की मेहर न्यूज एजेंसी रिपोर्ट कर रही है। पाकिस्तान का जो फ्लीट है वो दुबई से होता हुआ ईरान की बंदर अब्बास पहुंच चुका हुआ है। और ये जो ज्वाइंट नेवल एक्सरसाइज हैं वो ईरानियन नेवी और पाकिस्तान नेवी के दरमियान होंगी, और इनका जो मेजर फोकस होगा वो आपस में कोलैबोरेशन और साथ ही साथ जो मैरीटाइम सिक्योरिटी के हवाले से डेवलपिंग सिचुएशन है इस रीजन के अंदर, उसके अंदर मजीद कोऑपरेशन क्रिएट करना है।
یہ سامعین آپ نے دیکھا کہ انس صاحب کہہ رہے ہیں کہ مختلف مشقیں، یہ صرف ایک مشق کی بات کر رہے ہیں، لیکن مسلسل ہم دیکھتے آ رہے ہیں جو ایران پاکستان تعلقات پہ نظر رکھتے ہیں ان کو معلوم ہوگا کہ ہر سال یا 2 سال بعد یا 6 مہینے بعد پاکستان آرمی کی ایرانی آرمی کے ساتھ نیول یا جو زمینی فوج ہے ان کے ساتھ ان کی مشقیں ہوتی ہیں، جس پہ امریکن عموماً ناراض رہتے ہیں۔ لیکن حالیہ دنوں میں ہمیں نجم سٹی صاحب جو پاکستانی بہت بڑے دانشور ہیں، اس کی بات کی عموماً لوگ تصدیق کرتے ہیں مختلف حوالوں سے، وہ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے کہ امریکہ جب پاکستان کے معاملے میں ناراض ہو جاتا ہے تو وہ کیا ایشوز ہیں کہ اس وقت نجم سٹی صاحب ہمیں بتا رہے ہیں کہ حماس کو لے کر یا دیگر اسی جو دہشت گرد گروہ ہیں ان کے حوالے سے کیا اپڈیٹ ہے، نجم سٹی صاحب ہمیں بتا رہے ہیں کہ 11 جنوری کو غالباً 2 امریکن نیوی سیلز ایک آپریشن میں مارے گئے یا مر گئے، ڈراؤنڈ ایٹ سی۔ ایک جہاز تھا ٹرالر جس کو انہوں نے امریکنز نے روکنے کی کوشش کی اور اس کو بورڈ کیا۔ اس کے اندر 12 یا 11 کرو ممبرز تھے۔ یہ صومالیہ کے کوسٹ کے ساتھ یہ چل رہا تھا فرام اینڈ گوئنگ آل دا وے ٹو یمن۔ اس کا جو ڈیسٹینیشن تھا وہ یمن تھا، اور یہ اس کے اندر ہتھیار تھے یا ہتھیاروں کے پارٹس تھے۔ امریکنوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ شک تھا کہ اس کے اندر کوئی وار ہیڈ بھی ہے، اور ان کا یہ خیال تھا کہ ایران سے میسائل اور میسائل پارٹس جو ہیں یہ ایکسپورٹ ہو رہے ہیں ٹو یمن فار دی ہوتھیز۔ یہ شک کے بنا پر امریکن کوسٹ گارڈ نے یا ان کے جو نیوی سیلز تھے انہوں نے اس کو ٹرالر کو روکا، بورڈ کیا۔ اس آپریشن کے اندر 2 ان کے نیوی سیلز بھی مارے گئے، دے ور سویپٹ اوور بورڈ۔ وہ بہت ہائی ویوز تھی، گر گئے، مر گئے۔ ان کے بھی ابھی گارڈ آف آنر وغیرہ امریکہ میں ہوا ہے۔ جب اس ٹرالر کو روکا تو اس میں 4 پاکستانی تھے اور باقی کوئی دیگر نیشنلٹیز کے سیلرز تھے۔ اچھا، پاکستانی 4 کو وہ پکڑ کے لے گئے امریکہ، باقیوں کو بھی لے گئے ہوں گے، وہاں کسی اپنے جہاز پہ چڑھا دیا اگر وہاں سے لے گئے۔ اور جو تفتیش کی تو وہ جو ہتھیار نکلے اس میں سے کچھ میسائلز کے پارٹس تھے۔ امریکنوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ میسائل پارٹس جو ہیں یہ دے ور مینوفیکچرڈ ان چائنا۔ 3 چائنیز کمپنیز اور انوالوڈ اور ایک بیلاروس کمپنی تھی جو کہ اور یہ وہ پارٹس تھے جو کہ ایران سپلائی کر رہا تھا ٹو دا ہوتھیز، کیونکہ ہوتھیز کے پاس یہ ایرانین سپلائڈ میسائلز تھیں جو کہ ہوتھیوں نے استعمال کی ہیں اگینسٹ ناٹ امریکہ بٹ اگینسٹ دا شپس، برٹش اینڈ امریکن شپس اینڈ اسرائیلی شپس ان دی گلف۔ ان کو جب روکنے کی کوشش کرتے ہوتھی فائر کرتے رہے نا ان کے اوپر، اور پھر وہ ایگزامن کرتے رہیں گے یہ کہاں سے، اور وہ انہوں نے کہا کہ جی یہ ایکسپورٹ ہو رہے تھے یہ۔ اگر تو پاکستانی اس ٹرالر میں نہ ہوتے، سمندری جہاز میں، تو وہ کہتے ہیں کہ ایران والوں نے یہ اپنے اسٹاک میں سے ہوتھیز کو سپلائیز جا رہی ہیں۔ سامعین، نجم سٹی آپ کو بتا رہے تھے۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں تو جیسے واگا بارڈر میں تجارت ہو رہی ہے تو بلوچ حلقے مسلسل یہ 1947 کے بعد مطالبہ کرتے رہے کہ بلوچستان جس طرح ہندوستان کے ساتھ نمبر 1 دشمن کے ساتھ تجارت ہوتی ہے تو ایران کے ساتھ بھی یہ تجارت ہونی چاہیے۔ لیکن جب بلوچستان کی ایران کے ساتھ یا پاکستان کی ایران کے ساتھ تجارت کی بات آتی ہے تو اقتصادی پابندیوں کی بات کی جاتی ہے، لیکن ادھر بھی ہم نے دگلا پالیسی دیکھا۔ اگر واقعی یہ پابندیاں تھی تو اس وقت مکران میں ایرانی بجلی کیوں چل رہی ہے؟ دیگر حوالے سے کچھ جو خاص تجارتی معاملات ہیں وہ کیوں اس سلسلے میں چل رہے ہیں؟ حالیہ دنوں میں ہماری ایک ایرانی افیشل سے بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ جب ہم بات کرتے ہیں کہ کوئٹہ میں ایئر لائن سروسز چلائی جائیں تو ادھر کہا جاتا ہے کہ ایران کی پابندی ہیں، لیکن یہی سروسز لاہور سے مشہد، لاہور سے زائدان چلائی جا رہی ہے۔ تو کیا بلوچ لیڈران یا بلوچ قوم پرست یہ سوال نہیں کر سکتے کہ جو پابندی بلوچستان کوئٹہ کے لیے ہے، تربت کے لیے، وہ لاہور کے لیے کیوں نہیں ہے؟
ایک بات. دوسری بات اگر ہم دیکھیں ادھر اس وقت ایران میں سفر کرنے والے تجارت کرنے والے اکثر لوگ وہ ہیں جو بلوچستان سے تعلق رکھتے ہیں جس کا بارڈر ایران کے ساتھ بہت قریب ترین ہے. اگر ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ گوادر کا چاہبار سے جو فاصلہ ہے وہ صرف 72 کلومیٹر ہے، لیکن جب گوادر کے آدمی کو چابہار جانا یا زائدان یا مشہد جانا ہو تو اس سے اس کو 1800 کلومیٹر طے کر کے پہلے لاہور جانا پڑتا ہے اور لاہور جا کے پھر زائدان جاتا ہے. اسی طرح تفتان ٹو میر جاوا کا جو فاصلہ ہے صرف 16 کلومیٹر ہے، لیکن تفتان کے آدمی کو جب میر جاوا جانا ہو تو وہ 1700 کلومیٹر طے کر کے پہلے لاہور جاتا ہے، وہاں لاہور سے فلائٹ لے کر وہ پھر مشہد یا زائدان جاتا ہے. تو یہ اس قسم کی پابندیوں کا ایک شوشہ ہے. اس تناظر کو دیکھتے ہوئے ہم اس نتیجے پہ پہنچتے ہیں کہ اگر جو بلوچ کمپرست پارٹیاں رہی ہیں وہ کمپرست پارٹیوں کے جو رہنما رہے ہیں، جو جن میں ایک دو وزیر اعلیٰ بھی رہے ہیں، اگر ان کو ان پابندیوں کا پتہ نہیں تھا تو وہ کس منہ سے بلوچ نوجوانوں کو یا بلوچ عوام کو نالائق کہتے ہیں؟ اگر ان کو ان پابندیوں کا پتہ تھا تو کیا ان پارٹیوں کے نیشنل پارٹی ہو یا BNP مینگل ہو، ان کے ورکر یہ جرت رکھتے ہیں کہ وہ اپنے لیڈران سے پوچھیں کہ انہوں نے یہ باتیں اپنے قوم سے کیوں چھپائیں؟